وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. معزز بزرگان دین، برادران اسلام اور خواتین، اللہ تبارک و تعالی نے جن اور انس کو اس کی عبادت کے لیے، ابتلاء اور آزمائش کے لیے، اس کی معرفت کے لیے اور ان کو اس دنیا کے اندر حکم دینے کے لیے، اور اسی طریقے سے ان کو بعض چیزوں سے روکنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے پیدا فرمایا ہے. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا، اور اللہ تبارک و تعالی نے کہا، أَيَحْسَبُ الْإِنسَانُ أَن يُتْرَكَ سُدًى. تو اللہ تبارک و تعالی نے ایک عظیم غایت کے لیے ہم تمام کو پیدا فرمایا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلی چیز جو ہم پر عائد فرمایا ہے، فرض فرمایا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالی کی توحید ہے. وہ اللہ تبارک و تعالی کی توحید، اللہ تبارک و تعالی کو اس کی عبادت کے اندر خالص کرنا، اور اس کی عبادت کے اندر کسی بھی چیز کو، کسی بھی مخلوق کو شریک نہ کرنا. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، کہ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک نہ کرو. تو اللہ تبارک و تعالی نے کسی بھی چیز کو شریک کرنے سے اس کی عبادت کے اندر ہم کو منع فرمایا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اسی توحید کے لیے، اسی اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت کے مظہر اور اس کے اقرار کرنے والوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے بہت ساری عبادتیں جو اس توحید کو قائم کرنے کے لیے، اس توحید کو کا اعلان کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے بہت ساری عبادتیں فرض فرمائی. تو ان میں، ان اہم عبادتوں میں سے
اللہ تبارک و تعالی کے پاس ارکان الاسلام ان اہم عبادات میں سے اللہ تبارک و تعالی کے پاس ارکان الاسلام ہے جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی الاسلام على خمس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بنی الاسلام على خمس کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر سب سے پہلے آپ نے فرمایا شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان تو یہ پانچ چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارکان اسلام میں جو ہے ذکر فرمائے تو یہ پانچ جو ارکان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے ہیں یہ تمام عبادات میں سب سے اہم عبادتیں ہیں اللہ تبارک و تعالی کے پاس یہ بہت ہی اہم ہے یعنی اس لیے کہ یہ ارکان ہیں جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جبریل علیہ الصلاۃ والسلام نے جب سوال کیا کہ ما الاسلام تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی چیزوں کا جواب دیا تو ایک مسلمان کو چاہیے کہ یہ جو ارکان الاسلام ہیں جن پر ان کا اسلام جو ہے قائم ہے جن پر ان کے اسلام کی بنیاد ہے ان ارکان الاسلام کو سیکھیں ان میں سے ایک ایک چیز کو اچھے طریقے سے معلوم کریں اور پھر اس کے بعد اس پر جو ہے عمل کریں تو اس کے اندر سب سے پہلی چیز توحید ہے اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت کا اقرار ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور عبودیت اور نبوت کا اقرار ہے اور پھر اس کے بعد نماز کو قائم کرنا ہے اور پھر اس کے بعد زکوٰۃ ادا کرنا ہے تو زکوٰۃ دینا یہ ارکان الاسلام میں سے تیسرا رکن ہے اور یہ رکن نماز کے بعد نماز کو قائم کرنے کے بعد یہ رکن انتہائی اہم ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس رکن کو زکوٰۃ ادا کرنے کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے نماز کے ساتھ 80 سے زیادہ جگہوں پر اللہ تبارک و تعالی نے اس کے ساتھ بیان فرمایا ہے کتنی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ اللہ تبارک و تعالی نے مؤمنین کے جو عظیم اوصاف ہیں اللہ تبارک و تعالی نے ان کے تعلق سے بیان فرمایا کہ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ تو یہ زکوٰۃ اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر جو ہے فرض فرمایا ہے اللہ تبارک و تعالی کے شرائع میں سے ایک عظیم شریعت ایک عظیم حکم زکوٰۃ کو ادا کرنا ہے تو اس لیے یہ زکوٰۃ اللہ تبارک و تعالی کی کتاب سے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کو جب یمن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ کیا اور ان کو دعوت وہاں پر لوگوں کو دینے کے لیے بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةُ أَنْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ وَأَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ فَإِنْهُمْ أَطَاعُوكَ لِذَلِكَ فَأَعْلِمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ 5 صَلَوَاتٍ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ فَإِنْهُمْ أَطَاعُوكَ لِذَلِكَ فَأَعْلِمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ صَدَقَةً تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ وَتُرَدُّ فِي فُقَرَائِهِمْ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کو اس کی دعوت دینے کا حکم دیا کہ سب سے پہلے وہ لوگوں کو توحید کی طرف بلائیں پھر اس کے بعد نماز قائم کرنے کی طرف بلائیں پھر اس کے بعد لوگوں کو زکوٰۃ دینے کی طرف بلائیں تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے کئی احادیث مبارکہ سے ثابت ہے اور پھر اسی طریقے سے سارے مسلمانوں کا اس پر اجماع ہے سارے مسلمانوں کا اجماع ہے تو اسی لیے اگر کوئی زکوٰۃ کی فرضیت کا انکار کرے زکوٰۃ کی فرضیت کا انکار کرے تو وہ دین اسلام سے خارج ہے تو وہ دین اسلام سے باہر ہے اور اسی طریقے سے اگر کوئی اس کے دینے سے انکار کرے کوئی فرضیت کا اقرار تو کرے مگر اس کے دینے سے انکار کرے تو اگر وہ جو ہے مسلمانوں کی حکومت کے اندر ہے اس پر ولایت جو ہے مسلمانوں کی ہے حکم جو ہے مسلمانوں کا ہے تو اس سے زبردستی زکوٰۃ لی جائے گی تو اس سے زبردستی زکوٰۃ لی جائے گی زکوٰۃ پر اس سے قتال کیا جائے گا اس سے جو جہاد کیا جائے گا جیسا کہ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا
اور انہوں نے کہا کہ واللہ لأقاتلن من فرق بین الصلاة والزكاة، اللہ تبارک و تعالی کی قسم میں اس شخص سے قتال اور جہاد کروں گا جو نماز اور زکاة کے درمیان فرق کرے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے ان دونوں کو قرآن مجید کے اندر ایک ساتھ ذکر فرمایا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے زکاة ادا کرنے کو ایمان کی علامت اور اسلام کی علامت اللہ تبارک و تعالی نے جو بیان فرمایا، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، اگر یہ توحید میں داخل ہوں اور اپنے شرک و کفر سے توبہ کریں اور نماز قائم کریں، نماز ادا کریں اور پھر زکاة دیں، تو یہ تمہارے بھائی ہیں، یہ تمہارے بھائی ہیں، ورنہ یہ ہمارے بھائی نہیں ہو سکتے ہیں جو زکاة کا انکار کریں یا زکاة کو یعنی انکار کرنے سے زکاة کو ادا کرنے سے پیچھے ہٹیں، تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ چیزیں جو بیان فرمائی ہیں۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان زکاة اس زکاة کے بارے میں بہت سارے احکام مسلمانوں کو دیے ہیں، بہت سارے احکام جو دیے ہیں، تو ہم میں سے ہر مسلمان کو چاہیے یا جس پر خصوصاً زکاة واجب ہے، جس کے پاس مال ہے، یا اسی طریقے سے جو تجارت کرنے والا ہے، جن چیزوں کے اندر بھی زکاة ہے، اس کو چاہیے کہ ان احکام کو معلوم کرے، ان چیزوں کو معلوم کرے، ان چیزوں کو جاننے کی کوشش کرے، ان چیزوں کے تعلق سے اہل علم سے سوال کرے، علماء کرام سے معلوم کرے، ان سے رجوع کرے، کیونکہ یہ علم وہ علم ہے جس کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، کہ ایسے علم کا سیکھنا جو آپ پر واجب ہے ہر مسلمان پر جو یہ فرض ہے۔ تو اس لیے ہم جو زکاة کے متعلق کچھ احکام کچھ باتیں آج کے خطبے کے اندر انشاءاللہ جو ہے بیان کریں گے۔ تو سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ جو زکاة فرض فرمایا ہے، جو زکاة کی شریعت اللہ تبارک و تعالی نے نازل کی ہے، اسی طریقے سے جتنی شریعت اللہ تبارک و تعالی نے نازل فرمائی ہے، جتنی چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے ہم پر فرض فرمائی ہیں، ان کے پیچھے بہت ساری حکمتیں ہیں، ان کے پیچھے بہت ساری حکمتیں ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان سے بہت ساری چیزوں کو جو ہے ہم سے چاہتا ہے۔ تو زکاة کی بھی بہت ساری حکمتیں ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے اس زکاة کو بہت ساری حکمتوں کے لیے ہم پر فرض کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا خذ من اموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم ان صلاتك سكن لهم، اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کے مالوں میں سے زکاة لیجئے، آپ ان کے مالوں میں سے زکاة کو حاصل کیجئے جو اللہ تبارک و تعالی نے ان کے مالوں میں فرض فرمایا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کی حکمت کو ذکر کرتے ہوئے فرمایا تزکیہم بہا، تزکیہم بہا، یعنی اس مال کے ذریعے آپ ان کا تزکیہ کرتے ہیں، ان کے مالوں کا تزکیہ کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے یہ ہے کہ زکاة ادا کرنے کے اندر، زکاة دینے کے اندر انسان کے نفس کا تزکیہ ہے، دل کا تزکیہ ہے، کیونکہ مال کی محبت کو اس سے نکالنا مقصود ہے، اور پھر اسی طریقے سے فقراء اور محتاجین کی مواسات اور ان کا خیال اور ان کی حاجتیں اور ضرورتوں کو پورا کرنا یہ اس کا مقصود ہے۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا تزکیہم بہا، آپ جو ہے اس زکاة کے ذریعے ان کے مالوں کو پاک کرتے ہیں، اسی طریقے سے ان کے نفوس کو بھی پاک کرتے ہیں۔ تو ان مالوں سے زکاة کے نکالنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے مال کو جو ہے، مال کی پاکی جو اللہ تبارک و تعالی نے رکھی ہے، اس سے ہمارا مال جو ہے پاک ہوتا ہے، اس سے ہمارا مال جو ہے صاف ہوتا ہے۔ یعنی یہ جو ہے آدمی اگر خوشی سے نکالے، اللہ تبارک و تعالی کے پاس اجر و احتساب کے ساتھ نکالے، تو اللہ تبارک و تعالی اس کے مال کے اندر جو آفتیں آنے والی ہیں، جو پریشانیاں آنے والی ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس سے اس کے مال کو جو ہے بچاتا ہے، اس سے اس کے مال کو اللہ تبارک و تعالی اس سے حفاظت فرماتا ہے۔ تو اسی لیے سلف صالحین نے جو ہے کہا کہ کہیں بھی کسی کے تجارت میں، کسی کے مال میں، کسی کی کوئی بھی چیز میں نقصان جو ہوتا ہے، وہ جو ہے ان مالوں میں اللہ تبارک و تعالی کے اور اس کے بندوں کے حقوق کو نہ نکالنے کی وجہ سے، اگر کسی کا مال ڈوب گیا، اگر اسی طریقے سے کسی کے مال کے اندر نقصان ہوا، کسی کی تجارت میں جو ہے گھاٹا ہوا، کسی کے مال پر جو ہے کسی کا تسلط ہو گیا، کسی کے مال کو جو ہے لوٹ لیا گیا یا چوری کر لی گئی یا فلاں فلاں جو بھی چیزیں ہوتی ہیں، تو ان کے اسباب میں سے ایک بہت بڑا سبب یہ ہے کہ اس مال کی زکاة نکالی نہیں گئی ہو، اس مال کے اندر زکاة نہ نکالی گئی ہو،
یا اسی طریقے سے اس کے اندر جو محتاجین ہیں فقراء ہیں ان کا خیال نہ کیا گیا ہو. اور اسی طریقے سے زکاة کی حکمتوں میں سے ایک عظیم حکمت یہ ہے کہ زکاة یعنی مسلمانوں کے اقتصاد کو مضبوط کرنے کے لیے، مسلمانوں کے اندر قوت ان کو ان کے اندر پیدا کرنے کے لیے، اور پھر اسی طریقے سے ان کے اندر کوئی فقیر اور مسکین یعنی زیادہ باقی نہ رہے، تو اس لیے جو یہ زکاة کو اللہ تبارک و تعالی نے جو فرض فرمایا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالی یہ چاہتا ہے کہ مال صرف مسلمان مال صرف جو مالداروں کے پاس جو باقی نہ رہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا لِكَيْ لَا يَكُونَ دُولَةً بَيْنَ الْأَغْنِيَاءِ مِنْكُمْ، کہ یہ مال جو ہے صرف مالداروں کے پاس جو گھومتا نہ رہے، صرف وہی اس کا تداول نہ کرتے رہے، اسی کو وہ جو آپس میں جو گھماتے نہ رہے، بلکہ اسلام یہ چاہتا ہے کہ یہ مال سارے طبقات کے اندر موجود رہے، مالداروں کے پاس بھی موجود رہے اور پھر اسی طریقے سے دوسرے لوگوں کے پاس بھی موجود رہے، تو مال جو ہے سب کے پاس جو عام رہے. اسلام یہ نہیں چاہتا ہے کہ چند لوگ جو ہے مال پر قابض ہو جائیں، چند لوگ جو ہے مال کو جو ہے اکٹھا کر لیں اور پھر وہی جو ہے اس پر جو ہے قابض ہو کر اس کو جو ہے اپنے آپس میں جو ہے تداول کرتے رہیں، گھماتے رہیں، یہ اللہ تبارک و تعالی جو ہے نہیں چاہتا ہے. تو اسی لیے جو ہے یہ بہت ہی اہم چیز ہے. اور پھر اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی یہ چاہتا ہے کہ مسلمان آپس میں ایک دوسرے کا خیال کریں، ایک دوسرے کی جو ہے فکر کریں، ایک دوسرے کی تنگی اور جو ہے ضرورت کو جو ہے پورا کریں، تنگی کو دور کریں. اسی لیے اگر جو ہے مسلمان یہ دیکھیں کہ جو ہے ایک ان کا بھائی جو ان کی طرح ہے مگر اللہ تبارک و تعالی نے اس کو مال دیا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس کو دولت عطا کی ہے اور جو ہے وہ آرام سے ہیں، اور پھر اس کے بغل میں ایک پڑوسی ہے، اس کی گلی میں جو ہے ایک جو ہے فقیر اور مسکین جو مسلمان ہے، بیچارہ جو اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے، اس کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں ہے، اس کی حاجت کو پورا کرنے والا کوئی نہیں ہے، اور یہ مالدار جو ہے اپنے مال میں ہے اور یہ غریب جو ہے غریب اپنی جو ہے غربت اور اپنی فقر و مسکنت میں جو ہے موجود ہے. تو اگر یہ فقیر اس مالدار کو دیکھے گا، اس یہ محتاج اگر اس جو غنی کو دیکھے گا تو اس کی حالت کیا ہوگی، اس کے دل میں کتنا حسد جو ہے پیدا ہوگا، کتنا بغض جو اس کے تعلق سے اس مالدار کے تعلق سے جو ہے پیدا ہوگا، یہاں تک کہ یہ چیز اگر آگے بڑھے گی تو جو ہے جرائم اور پھر اسی طریقے سے قتل اور پھر اسی طریقے سے بہت سارے مفاسد کو جو ہے اس سے جو پیدا ہو سکتے ہیں. تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فقراء اور مساکین کے لیے مسلمانوں کے مالوں میں اللہ تبارک و تعالی نے اگر جو ہے وہ اپنے نصاب کو پہنچ جائیں تو اللہ تبارک و تعالی نے ان پر یہ فرض فرمایا ہے کہ وہ زکوٰۃ اس میں سے ادا کریں. یہ اللہ تبارک و تعالی کا فضل ہے. یعنی اگر یہ اللہ تبارک و تعالی فرض نہیں فرماتا، اگر یہ جو ہے ہم پر جو ہے فرض نہیں ہوتا تو کوئی مسلمان جو اس کو نہیں نکالتا، کوئی شخص جو اس کو نہیں نکالتا، مگر اللہ تبارک و تعالی نے فقراء اور مساکین کے لیے اور کس کو دینا ہے کس کو نہیں دینا ہے یہ ساری چیزیں خود اللہ تبارک و تعالی نے جو ہے بیان فرما دیا. تو یہ زکاة کی جو ہے حکمتیں ہیں، اور بھی بہت ساری جو ہے زکاة کے اندر حکمتیں ہیں. تب ہم یہ دیکھیں گے کہ زکاة جو ہے کس پر واجب ہے، کس پر جو ہے زکاة واجب ہے، کس کو زکاة دینا ہے. تو یہ اس کے جو ہے پانچ شروط ہیں. زکاة کس پر واجب ہے، اس کے جو ہے پانچ شروط ہیں. سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ زکاة دینے والا مسلمان ہو. یعنی زکاة اس پر واجب ہوگی جو مسلمان ہو، یعنی کافر پر مشرک پر زکاة واجب نہیں ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی جو ہے ان سے ان کی زکاة کو قبول نہیں کرے گا، اور نہ ہی جو ہے ان سے ان کی نمازوں کو کوئی بھی عبادت کو اللہ تبارک و تعالی جو ہے اسلام کے بغیر جو ہے قبول نہیں فرمائے گا، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَمَا مَنَعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ. اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ. تو اس لیے ہر عبادت کے اندر اسلام جو ہے شرط ہے، اسلام ہر عبادت کے اندر جو ہے شرط ہے. اور پھر اسی طریقے سے دوسری شرط یہ ہے کہ وہ شخص جس پر جو ہے زکاة واجب ہوتی ہے وہ آزاد ہو، غلامی کی قید اس پر جو ہے نہ ہو، غلامی جو ہے اس پر طاری نہ ہو. یعنی اس زمانے کے اندر جن لوگوں کو جو ہے جنگوں میں قید کر لیا جاتا تھا، تو وہ اور ان کا مال ان کا سب کچھ ان کے سید کے لیے ہوا کرتا تھا، یعنی وہ اپنے مال کے کوئی جو مالک نہیں ہوا کرتے تھے. تو یہ جو ان پر جو ہے رق نہ ہو، یہ جو حر ہوں آزاد ہوں، کیونکہ جو ہے جو ہے قید میں ہے یا اسی طریقے سے جو غلام ہے اس کا مال اور وہ سب کچھ اس کے آقا کا ہے، اس کے سید کا ہے، اس کا کچھ بھی نہیں ہے. تو اس لیے دوسری شرط یہ ہے کہ وہ شخص جس پر جو زکاة واجب ہوتی ہے وہ حر ہو، آزاد ہو، غلامی کی قید و بند جو ہے اس پر نہ ہو. اور پھر تیسری شرط یہ ہے
کہ وہ نصاب کا مالک ہو، نصاب کا مالک ہو، ایسا نہیں کہ جس کے پاس جو بھی کچھ ہے اس پر جو زکاة واجب ہے، نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے جن مالوں کے اندر، جن چیزوں کے اندر زکاة کو فرض فرمایا ہے اس کی ایک مقدار بھی، اس کا ایک نصاب بھی اللہ تبارک و تعالی نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر فرمایا ہے کہ اگر یہ چیز، اگر یہ مال اس مقدار کو پہنچتا ہے، اس نصاب کو پہنچتا ہے تو اس کے اندر اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاة کو واجب قرار دیا ہے. اور پھر اسی طریقے سے چوتھی شرط یہ ہے کہ اس مال پر ایک سال کا مکمل، ہجری سال کا جو ہے مکمل گزرنا، اور جو ہے جو زکاة واجب ہوگی وہ ہجری سال کے اعتبار سے، یہ جو مہینے ہیں ہجری مہینے ان کے حساب سے، یہ جو ہے شمسی جو مہینے ہیں، انگریزی جو مہینے ہیں اس کے حساب سے جو ہے زکاة واجب نہیں ہوگی، اور نہ ہی وہ مقرر کرنا جو ہے صحیح ہے، بلکہ اسلام کے اندر ساری عبادتوں کے اندر، ساری چیزوں کے اندر ہمارا جو تعلق ہے وہ قمری مہینوں سے، وہ جو ہے چاند کے طلوع اور غروب سے، اس سے جو ہے ہمارا جو ہے تعلق ہے. تو چوتھی شرط یہ ہے کہ جو ہے تمام الحول، سال کا جو ہے مکمل ہونا، جن کے اندر سال کے مکمل ہونے کی شرط ہے، جیسے جو ہے سونا ہے، چاندی ہے، اور پھر اسی طریقے سے جو ہے پیسہ ہے، اور جو عروض التجارہ ہے، البتہ جن کے اندر یعنی جو غلہ اناج اور زمین سے نکلتا ہے اس پر جو ہے تمام الحول شرط نہیں ہے، مگر اس کی زکاة جو ہے جیسے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِ، یعنی جس دن اس کو، اس غلے کو نکالا جائے گا، اس اناج کو جو ہے کاٹا جائے گا، وہ زمین سے جو چیزیں نکالی جائیں گی تو ان کے اندر جو زکاة فوراً جو ادا کرنا پڑے گا، اگر چھ مہینے میں ہو یا جو اور چھ مہینے میں ہو تو فوراً جو اس کی زکاة ادا کی جائے گی، ایک سال جو ہے اس کے اندر جو شرط نہیں ہے. اور پھر اسی طریقے سے آخری شرط یہ ہے کہ آدمی اس مال کا مکمل جو مالک، اس کی ملکیت اس پر جو ہے ثابت ہو، یعنی ایسا نہیں کہ جو وہ جو اس کے نام پر تو ہو مگر اس کا تصرف اس پر نہ ہو، اس کی اس پر جو ہے قدرت نہ ہو، وہ اس کے استعمال کرنے سے جو وہ قاصر ہو، مثلا جو وہ مال جو ہے مغصوب ہو، یا وہ مال جو ہے چوری کر لیا گیا ہو، یا اسی طریقے سے اس مال کو تصرف کرنے سے اسے جو ہے روک دیا گیا ہو، تو ایسی چیزوں میں اس پر جو ہے زکاة واجب نہیں ہوگی جب تک کہ جو اس کی ملکیت اس پر ثابت نہ ہو جائے، اس کی قدرت میں وہ مال نہ ہو، اس پر جو ہے زکاة واجب نہیں ہوگی. اب زکاة جو ہے کن چیزوں میں فرض ہے، کن چیزوں کے اندر جو ہے زکاة جو ہے ادا کرنا جو ہے ضروری ہے، تو ان میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ سونا. سونا اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر فرمایا کہ والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم. تو اللہ تبارک و تعالی نے سونے میں اور چاندی میں، چونکہ یہی دو چیزیں ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں کے درمیان تعامل کے لیے، معاملہ کرنے کے لیے اور خرید و فروخت کرنے کے لیے، چیزوں کو لینے اور بیچنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے انہی دو چیزوں کو معیار بنایا ہے، انہی دو چیزوں کو اللہ تبارک و تعالی نے جو قائم کیا ہے جب سے اللہ تبارک و تعالی نے جو دنیا کو جو پیدا کیا ہے. تو یہ سونا اور چاندی اس کے اندر اگر نصاب کو جو پہنچے تو اس میں جو زکاة جو واجب ہے. تو سونے کی مقدار کیا ہے، کتنا سونا ہو تو جو اس پر جو زکاة واجب ہوگا، اور یہ سونا چاہے وہ جو ہے مثلا جو ہے سکوں کی شکل میں ہو، یا اسی طریقے سے جو ہے محفوظ کیا گیا ہو، رکھا گیا ہو، جمع کیا گیا ہو، تو ایسی تمام چیزوں پر جو زکاة واجب ہے، ایسے تمام سونوں کے اندر جو زکاة جو واجب ہے. تو اس کی مقدار یہ ہے کہ 20 مثقال، 20 مثقال، 20 دینار اگر کسی کے پاس ہو، یعنی اس کی مقدار یہ ہے کہ 85 گرام جو ہے سونا خالص، 85 گرام سونا خالص، 85 گرام سونا خالص اگر کسی کے پاس ہو یا اس سے زیادہ، 85 اور اس سے زیادہ، 85 اور اس سے زیادہ اگر کسی کے پاس جو ہے سونا موجود ہو تو اس پر زکاة واجب ہے. اس کو چاہیے کہ اس کے اندر 2.5 جو ہے 2.5% جو ہے اس کے اندر جو زکاة نکالے. اس کی مقدار جو ہے 2.5% اللہ تبارک و تعالی نے مقرر کیا ہے، کتنی جو ہے کم مقدار اللہ تبارک و تعالی نے رکھی ہے، باقی سب کچھ آپ کے لیے ہے، اللہ تبارک و تعالی نے صرف اتنی مقدار جو ہے آپ سے طلب کی ہے. تو اس لیے زکاة سونے کے اندر یہ مقدار اگر کسی کے پاس ہو تو اس پر جو ہے زکاة واجب ہے. اور پھر اسی طریقے سے چاندی، اس پر بھی جو ہے زکاة واجب ہے، چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور اس سے پہلے اور اس کے بعد میں درہم و دینار کے ساتھ جو ہے تعامل ہوا کرتا تھا، یعنی دینار جو ہے سونے سے جو ہے بنایا جاتا تھا سکہ، اور پھر اسی طریقے سے درہم
جو چاندی سے جو بنایا جاتا تھا سکہ تو اس کے اندر جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاة کو جو واجب کیا تو اگر جو ہے سونا اور چاندی کسی کے پاس ہو تو اس پر جو زکاة واجب ہے تو چاندی کی مقدار کتنی ہے چاندی کی مقدار اگر کسی کے پاس 595 یعنی 595 گرام اگر کسی کے پاس چاندی ہو یا اس سے زیادہ تو اس پر بھی جو ہے اسی مقدار میں جو سونے کی ہم نے بیان کیا یعنی 2.5% اس کے اندر جو زکاة واجب ہے اس کے اندر زکاة جو ہے فرض ہے تو یہ دو چیزیں ہیں اور پھر اس کے بعد جو پیسہ ہے جو روپیہ اور پیسہ ہے جو یہ اوراق نقدیہ ہیں جو یہ پیپرز کی شکل میں جن کا حساب جو ہے سونے یا چاندی سے کیا جاتا ہے تو اس پر بھی زکاة جو ہے واجب ہے اس پر بھی زکاة واجب ہے اور پھر اس کے اندر بھی جو ہے وہی مقدار ہے صحیح قول کے مطابق جو چاندی کا جو حساب ہے چاندی کا جو معیار ہے اس کے حساب سے جو اس کی قیمت لگائی جائے گی سونے کے حساب سے نہیں کیونکہ جو ہے چاندی کے اندر یہ زیادہ بہتر ہے اس کا حساب لگانا فقراء اور مساکین کے لیے فقراء اور مساکین کے لیے اس کا اعتبار کرنا اس کی قیمت لگانا یہ جو ہے زیادہ جو افضل ہے تو اسی لیے جو اکثر علماء کے نزدیک یہ ہے کہ پیسہ اگر چاندی کے جو مقدار کو اگر پہنچ رہا ہے اس کے وزن کے حساب سے جو اگر پہنچ رہا ہے اس کی قیمت کو اگر پہنچ رہا ہے تو اس کے اندر زکاة نکالنا واجب ہے اس کے اندر زکاة نکالنا واجب ہے تو یہ تیسری چیز ہوئی چوتھی چیز یہ ہے کہ جو زمین سے نکلنے والی چیزیں ہیں غلہ اور اناج اور پھر اسی طریقے سے جو دانے چاول اور انگور اور اس طریقے سے جو بھی چیزیں ہوتی ہیں ان پر بھی جو ہے زکاة واجب ہے گیہوں اور جو بھی چیزیں زمین سے نکلتی ہیں ان پر بھی جو ہے زکاة واجب ہے تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کا حکم دیا اللہ تبارک و تعالی نے کہا یا ایہا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم وَمِمَّا أَخْرَجْنَا لَكُم مِّنَ الْأَرْضِ اور اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ وَلَا تُتْرِفُوا اور پھر جو ہے اس کی مقدار کتنی ہے 612 کلو یا اس سے زیادہ اگر کسی کے پاس جو ہے وہ غلہ اور اناج نکل رہا ہے تو اس کے اندر جو ہے زکاة نکالنا ضروری ہے اس کے اندر جو ہے زکاة نکالنا ضروری ہے اور پھر اسی طریقے سے مویشی اور جانور اگر کسی کے پاس نسل کے لیے اور پھر اسی طریقے سے اس کو جو ہے بڑھانے کے لیے اگر کسی کے پاس موجود ہیں جو جانور ہیں اور جانور کے اندر تین جو ہے قسم کے جانور ہیں اگر یہ کسی کے پاس ہیں اس مقصد کے لیے اور پھر اس طریقے سے یہ ہے کہ جو وہ جانور خود سے چرنے والے ہیں یعنی سال کا اکثر حصہ وہ خود سے جو ہے جا کر باہر جو ہے اللہ تبارک و تعالی نے جو ان کے لیے گھاس پھوس جو اگایا ہے اس کو چرنے والے ہیں یعنی جس کے پاس وہ جانور ہیں اس کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ جو ہے ان کا اناج خریدے ان کو اناج جو ہے ڈالے ان کے لیے گھاس خریدے تو اس کو جو ہے زیادہ ضرورت نہیں پڑتی ہے بلکہ وہ جانور خود سے جو ہے اللہ تبارک و تعالی نے جو ان کے لیے پیدا کیا اس کو جو وہ کھاتے ہیں اس کو جو چرتے ہیں تو ایسے جانوروں پر بھی جو ہے زکاة جو ہے فرض ہے تو ان میں سے اونٹ ہیں اگر کسی کے پاس جو ہے 5 اونٹ اگر ہیں تو اس پر جو زکاة واجب ہے اور پھر اسی طریقے سے اگر کسی کے پاس 30 گائے اگر موجود ہیں تو اس پر جو زکاة واجب ہے اور پھر اسی طریقے سے اگر کسی کے پاس 40 بکریاں اگر موجود ہیں تو اس پر زکاة واجب ہے اس پر زکاة واجب ہے اور پھر آخری چیز یہ ہے جن چیزوں میں زکاة واجب ہے وہ یہ کہ جو ہے تجارت جس میں بھی کی جائے عروض التجارہ تجارت جو کرنے والے ہیں ان کے تجارت کے جو بھی سامان ہیں یعنی جو آلات ہیں جو جن سے کماتے ہیں ان میں جو ہے زکاة واجب نہیں بلکہ جو چیزیں آپ کے پاس تجارت کے لیے رکھی ہوئی ہیں آپ جو ہے جس دن آپ پر زکاة واجب ہوگی تو ان سب کی قیمت جو ہے آپ لگائیں گے ان سب کی قیمت جو ہے مقرر کی جائے گی ان سب کی قیمت کو طے کیا جائے گا اور اس کے اندر جو چاندی کی جو زکاة ہم نے بیان کی تو اس حساب سے اس کے اندر زکاة نکالی جائے گی تو یہ جو ہے زکاة جن چیزوں کے اندر واجب ہوتی ہیں ان کے تعلق سے جو ہے ہم نے بیان کیا اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو ان مسائل اور احکام کو غور سے جو ہے سننے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اپنے مالوں کے اندر اگر ان کے اندر زکاة واجب ہے تو اس کو جو ہے اچھے طریقے سے خوشی کے ساتھ اور طیب قلب کے ساتھ ادا کرنے کی اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو توفیق عطا فرمائے اقول قولی هذا واستغفر الله العظیم لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه وتوبوا الیه انه هو الغفور الرحیم ومن یضلل فلا هادی له
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، محترم سامعين الكرام، اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے زکوٰۃ کس کو دینا ہے، زکوٰۃ کس کو دی جائے گی، یہ بھی اللہ تبارک و تعالی نے خود بیان فرما دیا. اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ التوبہ میں کس کو زکوٰۃ پہنچانا ہے، کس کو زکوٰۃ دی جائے گی، اللہ تبارک و تعالی نے اس کو بیان فرما دیا ہے. یعنی کسی کا اس میں کوئی اختیار نہیں ہے، کسی کی اپنی اس میں کوئی منمانی نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفت قلوبهم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل فریضتا من اللہ واللہ علیم حکیم. تو ایک مسلمان کو چاہیے کہ جس پر زکوٰۃ واجب ہے وہ ان آٹھ اصناف میں سے کسی کو بھی جو ہے تلاش کرے. اس کو چاہیے کہ جو اللہ تبارک و تعالی نے جو ان اصناف کو بیان فرمایا ہے، تو ہم کو چاہیے کہ ہم دیکھیں کہ ہماری زکوٰۃ ان کو پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی ہے، کیونکہ اگر ان کے علاوہ اور کہیں جو زکوٰۃ دی جائے گی تو یہ زکوٰۃ اللہ تبارک و تعالی کے پاس مقبول نہیں ہوگی، اللہ تبارک و تعالی کے پاس یہ زکوٰۃ قبول نہیں کی جائے گی، کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالی کی جو مخالفت ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جو یہ بیان فرما دیا ہے کس کو زکوٰۃ دینا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ صدقات اور اسی طریقے سے زکوٰۃ یہ جو ہے فقراء کے لیے ہے، فقراء اور مساکین کے لیے ہے. فقراء کون ہیں؟ فقراء وہ ہیں جن کے پاس زندگی گزارنے کا کوئی سامان موجود نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے فقراء کا ذکر کیا. اللہ تبارک و تعالی نے تنگ دستوں کا، انسانوں کا، محتاجوں کا اللہ تبارک و تعالی نے ذکر کیا. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے ان کا ذکر کیا تاکہ جو ہے ان کی حاجت کو پورا کیا جائے، ان کی ضرورت کو پورا کیا جائے. چونکہ جن کے پاس کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، زندگی گزارنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، بالکل خستہ اور تنگی حالت میں ہیں، تو ہم کو چاہیے کہ سب سے پہلے ایسے لوگوں کو جو زکوٰۃ ادا کریں. اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا والمساکین، اور جو مسکین ہیں، یعنی مسکین فقیر سے تھوڑا بہتر ہے، یعنی ان کے پاس زندگی گزارنے کے لیے کچھ ہے مگر جو ہے ان کی حاجتیں پورا کرنے کے لیے، ان کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے ان کے لیے جو ہے کافی نہیں ہے، ان کی آمدنی بہت کم ہے، ان کے پاس جو ہے پیسہ نہیں ہے مگر ان کے اخراجات، ان کے جو ہے بچوں کی فیس اور پھر اسی طریقے سے ان کے جو ہے دوسرے اخراجات بہت زیادہ ہیں جس کی وجہ سے ان کی تنخواہ یا ان کے پاس جو کچھ ہے ان کو جو ہے بس نہیں آتا ہے، تو ایسے لوگوں کو بھی جو ہے زکوٰۃ دینا چاہیے. اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا والعاملین علیہا، جو زکوٰۃ حاصل کرنے کے لیے زکوٰۃ کے کاموں میں جو حکومت کی طرف سے مقرر کیے جاتے ہیں ان کو جو ہے رکھا جاتا ہے تاکہ وہ جو لوگوں کی زکوٰۃ لے کر آئیں یا اس کے حسابات کریں یا اس کے اندر جن کو بھی رکھا جاتا ہے اس میں جو بھی کام کرنے والے ہیں ان کو بھی زکوٰۃ کے مال میں سے دیا جائے گا. اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا والمؤلفت قلوبهم، اور جو ہے ان لوگوں کو بھی دیا جائے گا جو نئے مسلمان ہیں، جو نئے مسلمان ہیں، یا اسی طریقے سے ایسے لوگ ہیں یعنی وہ اپنے کفر پر باقی ہیں مگر جو ہے ان کے شر سے بچنے کے لیے، ان کے ایذا اور ان کی تکلیف سے بچنے کے لیے ان کو بھی جو ہے زکوٰۃ کا مال جو ہے دیا جا سکتا ہے. اور پھر جو نئے مسلمان ہیں ان کو اسلام پر باقی رکھنے کے لیے، اسلام پر ثابت رکھنے کے لیے، ان کی حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے، ان کے مواسات کے لیے ان کو بھی جو ہے زکوٰۃ دی جائے گی. اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وفی الرقاب، غلاموں کو آزاد کرنے کے لیے، غلاموں کو آزاد کرنے کے لیے یا آزادی میں ان کو مدد کرنے کے لیے. اور پھر اسی طریقے سے آج کے زمانے میں یعنی وہ مسلمان، وہ نوجوان جن کو جو ہے تہمت کے ساتھ یا اسی طریقے سے زبردستی جن کو جو ہے قید و بند میں جو ہے بند کر دیا گیا ہے، جن کو جیلوں میں جو ہے ڈال دیا گیا ہے، تو ان کو چھڑانے کے لیے، ان کو آزاد کرنے کے لیے، ان کو رہا کروانے کے لیے بھی زکوٰۃ کے مال کو جو ہے دیا جا سکتا ہے. اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا والغارمین، یعنی جو مقروض ہیں یا تو جو ہے عام مصلحت کی وجہ سے کسی ایک بڑے جھگڑے کے اندر کسی نے جو کسی کو بڑا نقصان پہنچا دیا، تو کسی قبیلے کے بڑے آدمی نے یا مسلمانوں کے کسی بڑے شخص نے یعنی اس کا ذمہ لے لیا کہ وہ جو ہے اپنی طرف سے جو ہے وہ ادا کرے گا، تو زکوٰۃ میں سے جو اس کی مدد کی جائے گی. اور پھر اسی طریقے سے جو خاص لوگوں کے جو قروض ہیں یعنی ان کے اپنے جو خاص اپنے لیے انہوں نے قرض لیے ہیں، اگر اس کے اندر کوئی زیادتی نہیں ہے، ٹال مٹول نہیں ہے، تو ان کو بھی اس قرض میں سے جو دیا ان کو بھی جو زکوٰۃ میں سے دیا جا سکتا ہے، ان کی بھی مدد کی جا سکتی ہے. اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وفی سبیل اللہ، اللہ تبارک و تعالی کے راستے میں. تو اس میں سب سے پہلی جو چیز ہے
وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں جہاد کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو اعلاء کلمے کے لیے، اسلام کی سربلندی کے لیے، جب جو اس کے سارے شروط موجود ہوں، ساری چیزیں جو اس کے اندر موجود ہوں، تو ان کے اندر بھی جو زکاة کے مال کو جو دیا جائے گا۔ اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخری چیز فرمایا وَابْنِ السَّبِيلِ، مسافر کو جو جو ہے کہیں جو ہے دور اپنے وطن سے، اپنے ملک سے، اپنی بستی سے دور جو ہے پھنس گیا، یا اسی طریقے سے کوئی جو ہے کوئی کسی پریشانی کا شکار ہو گیا اور اس کا سارا مال جو ہے ختم ہو گیا، تو ایسے شخص کو بھی زکاة دی جائے گی۔ تو یہ آٹھ لوگ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں بیان فرمایا۔ کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس کے اندر وہ اپنی منمانی کرے، وہ اپنی جو ہے منمانی کرے، اپنے دل میں جیسے آئے وہ جو ویسے دے۔ یعنی اگر جو مجھے کوئی جاننے والا ہے، مجھے جو پوچھنے والا ہے، میرا جو قریبی ہے، میرا فلاں ہے، تو اس کو جو زکاة نہیں دی جائے گی۔ یا اسی طریقے سے جن پر خرچ جو ہے واجب ہے، جیسے جو اولاد ہیں، ماں باپ ہیں، یا اسی طریقے سے بیوی بچے ہیں، تو ان کو زکاة نہیں دی جائے گی۔ یعنی اس لیے کہ جو ان پر خرچ کرنا یہ فرض ہے، ایک انسان پر، ایک مسلمان پر، ان پر جو ہے خرچ کرنا جو ہے یہ جو ہے فرض ہے۔ تو اس لیے ہم کو چاہیے کہ جو زکاة کے جو بہت سارے مسائل، بہت سارے احکام ہیں، ہم کو چاہیے کہ ہم ان تمام کو جو ہے معلوم کریں، ان کی فقہ کو جو ہے جانیں، اور جو ہے اس کے مطابق ہم جو ہے اپنی زکاة کو جو ہے ادا کریں، تاکہ اگر یہ زکاة حقیقی معنی میں مستحقین کو پہنچے گی، حقیقی معنی میں اگر محتاجوں کو پہنچے گی، تو الحمدللہ مسلمانوں کی حالت کافی جو ہے بہتر ہو سکتی ہے۔ مسلمان جو ہے اپنی تنگی سے کافی جو ہے نکل سکتے ہیں، اور جو ہے وہ باہر آ سکتے ہیں۔ آج ہم جو دیکھتے ہیں کہ مسلمان جو ہے نیچے سے نیچے جو ہے العیاذ باللہ تنگی میں، فقیری میں، وہ جو ہے نیچے سے نیچے ہوتے جا رہے ہیں، اور پھر اسی طریقے سے سوال کرنے، یہاں تک کہ جو ہے بھیک مانگنے، اور پھر اسی طریقے سے روڈوں میں جو ہے نکل کر جو ہے سوال کرنے، اور پھر اس کے لیے جو ہے یعنی یہاں تک کہ جو اس کے لیے بہت ساری چیزوں کی مجبوری کی وجہ سے اپنی چیزوں کو جو ہے وہ یہ کرنے کے لیے مجبور ہو چکے ہیں، سود میں پڑے ہوئے ہیں، فلاں میں جو ہے پڑے ہوئے ہیں۔ اگر مسلمان صحیح معنی میں جو ہے زکاة نکالیں، اور جو ہے جیسے نکالنا ہے ویسے نکالیں، اور بعض لوگ ہیں کہ جو زکاة نہیں نکالتے ہیں، بلکہ جو اپنی طرف سے تھوڑا بہت جو ہے دے دیتے ہیں، کچھ نہ کچھ جو نکالتے رہتے ہیں نکالتے رہتے ہیں، اور سمجھتے ہیں کہ جو ہماری زکاة جو واجب، ہماری زکاة جو ادا ہو گئی، ہم نے جو ہے زکاة ادا کر دیا۔ اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس مال موجود ہے، مگر جو ان کو جو حساب بھی نہیں معلوم ہے، یا اسی طریقے سے ان کو جو کن چیزوں میں زکاة ہے اس کو جو معلوم کرنے کی ان کو فکر نہیں ہے۔ تو اسی لیے اگر صحیح معنی میں زکاة کے مسائل کو سمجھا جائے، اور ان کو جو معلوم کیا جائے، اور زکاة ادا کی جائے، تو الحمدللہ مسلمانوں کا اقتصاد جو ہے کافی مضبوط ہو سکتا ہے، مسلمانوں کی تنگی اور جو ہے فقر و مسکنت جو ہے کافی حد تک دور ہو سکتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اس کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کے مالوں کو جو ہے پاک فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کے مالوں کے اندر برکت عطا فرمائے، ہماری عمروں میں برکت عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہماری زندگیوں میں برکت عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کی مغفرت فرمائے، آمين. ألا وصلوا وسلموا على خير البرية وأزكى البشرية، فقد أمركم الله تعالى بذلك فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.